میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چل کے ناظرین، وقت ہوا ہے امت کے رنگ ذہنی آزمائش کے سنگ کا۔ آج جس زبان میں ہم مدنی پھول پیش کریں گے، وہ زبان ہمارے کشمیر، مظفر آباد اور اس کے اوپر کے جو علاقے ہیں، اپر کشمیر کے جو ایریاز ہیں، وہاں کی کشمیری زبان جس کو کشر لینگویج کہتے ہیں، انشاءاللہ اس میں ہم مدنی پھول پیش کریں گے۔ بہت ڈیفیکلٹ ہے ناظرین، میرے لیے تو بہت ڈیفیکلٹ ہے، وہاں والوں کی تو اپنی زبان ہے، لیکن کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ اس زبان میں کچھ مدنی پھول پیش کیے جائیں۔ درود پاک پڑھ لیں، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹاٹھو ٹاٹھو اسلامی بھائیوں، بھائی مدنی چینل وچن والیو، از چھسبے سیگمنٹ امت ایک رنگ ذہنی آزمائش کے سنگس منز سائنس تھٹس آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سندھیو تیمو امتیو یم دنیا کس کنتی حصص بیئی کنتی ہی ملکس منز روزان چھے کشر زبان بولان یا سمجان چھے تہن دل چے خوشی ہنز نیتے کشری زبان منز واچے پابندی باپت بیان کرنے چھ کوشش کر ات دوران اگر کے غلطی گچ تل لے کرے زیو معاف۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چھے واچے پاسداری کرن والس بیے پننس امتس وعدے پورے کرنچ ترغیب دیون وول۔ چنانچہ نبی کریم سندھ احادیث کریمہ کریو ملاحظہ، حضرت عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ نو چھے کران روایت کے فرماؤ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم توئی روزہ میان خاطرہ شین چیزن ہند زامن بہ چس تہند خاطرہ جنتک ذمہ دار یلے کت کریو پوز ونیو وعدہ کریو پر کریو یلے توہے نش امانت یہ تہاوند ادا کریو پنین شرم گاہن کریو حفاظت پنہی نظر تھیو بون کون پننیو اتھو سید با دیو کنسے ایزا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نو چھے روایت کرام کے فرمو نبی کریم علیہ السلام قیامت کے دعا یہ احد شکنی یعنی وعدہ خلافی کرن والن ہندے خطرہ اخ جنڈا بلند کرنا تے وننا یہ کہ یگئی فلان بن فلان سنز عہد شکنی۔ حضرت ابو الحمصہ رضی اللہ تعالی عنہ چھے ونان زے اعلان نبوت بروہ اوت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامان مل تاکہ پونسا روئی دے میں تہند بقایات میں دو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو اے پیرے زیو یت تھئی تبا انو ولی ولی گر پونس یت تھئی دیبو بتھئی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کور تتھے جائے پیار نک وعدے مگر گرے وعت گو مئن پنون وعدے مش تھے پتے یلے ترے دوہی مئے خیال آؤ تے رقم ہیت وہ تس با تت جایا تے کیا چھس وچھان حضور علیہ الصلوۃ والسلام چھے تت جایا روزت مئے پیاران مئے وچھت کچنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام رز تے جبین مبارکس گین تے یمے ورائے ون نہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہنے زے اے نوجوانا چے ترو تھس با مشکتس منز زبا چھس پنس وعدس مطابق تریو دھو پیٹ یتی تھے چے پیاران۔ اللہ پاک دیین اسے سارنی ات پیٹ عمل کرنخ تے ہوئے چت باقین ہیچنا نک توفیق۔ میون مدنی مقصد میں چھے پنن تے دنیا کن سارنی لوکن ہنز اصلاح کرنش کوشش کرن انشاءاللہ عز و جل۔ جی ناظرین، الحمدللہ عز و جل کشمیری زبان، اور یہ کشمیر کا بھی وہ حصہ جس کی زبان بہت ذرا سے ڈیفیکلٹ ہے، ہم نے کوشش کی، ہمارے کشمیری بھائیوں نے بھی ہمارا ساتھ دیا، ان سے بھی تلفظ سیکھنے کی کوشش کی، اور بہرحال اب بھی کوئی غلطی ہوئی ہے تو معاف کیجئے گا۔ آپ کی دل جوئی کی نیت سے ہم نے یہ مدنی پھول پیش کیے۔ نبی پاک کس طرح وعدوں کی پاسداری کا ہمیں درس دیتے، تو ہم بینگ مسلمان دنیا میں جہاں کہیں ہیں، ہمیں اپنے پرومس، اپنے وعدے پورے کرنے چاہیے۔ آئیے اب انشاءاللہ کشمیری زبان میں نعت بھی سنتے ہیں۔ آئی ناتک باہ تابا رحمت للعالمی کا ماہ تابا رحمت للعالمی
کمی جان کوتا جان جانا رحمت للعالمین جان کوتا جان جانا رحمت للعالمین رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین تس بچن ہند سخ چھپی را روس کٹیا مت بچھا پانت اس زامن چھروزا رحمت للعالمین رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین کائنات ماہ تابا رحمت للعالمین جان کوتا جان جانا رحمت للعالمین بوز کت کن رحمت للعالمین تسنا کو بناوا رحمت للعالمین رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین کائنات مہتاب رحمت للعالمین جان کوتا جان جانا رحمت للعالمین صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ. مدری چل کے ناظرین اب ہم ایک بار پھر مقابلے کی طرف آتے ہیں, مقابلے کے سیگمنٹس کمپلیٹ کرتے ہیں. ملتان اور کوئٹہ دونوں ٹیمیں بڑی تیاری کر کے آئی ہیں مگر ایک ہی ٹیم نے آگے جانا ہے اور آج یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ کون سی ٹیم اگلے راؤنڈ کی طرف چلے گی. بڑا پیارا سیگمنٹ ہے, سبحان بھائی آگے آئیں گے. سیگمنٹ کا نام ہے فرق تلاش کریں. جی,